بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں پلیز میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہو سکے۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف۔ فرینڈز، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ کافی دنوں سے ایک ایکسچینج ہے جو چل رہی ہے، اور یہ فرینڈز آپ کو 5000 ڈیجی بائٹ جو ہے وہ فری کے دے رہی ہے، اور ڈیلی جو آپ کو ہے وہ 50 ڈیجی بائٹ جو ہیں یہاں پہ ملیں گے، اور 60 ڈیز کے بعد آپ یہاں سے یہ وڈرا جو ہے لگا سکتے ہیں اس کا۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف۔ جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہوگا۔ جی تو فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ آپ کے سامنے اوپن ہو چکا ہے۔ یہاں پہ فرینڈز جسٹ آپ نے یہ دیکھیں، جسٹ یہاں پہ آپ نے رجسٹریشن کرنا ہے۔ رجسٹریشن کرتے ہی آپ کو یہاں پہ 5000 ڈیجی بائٹ جو ہیں وہ مل جائیں گے۔ فرینڈز، اگر آپ جائیں کوئن مارکیٹ کیپ میں یا جہاں بھی آپ کرنسی کا ریٹ چیک کریں، تو میرے خیال میں یہاں پہ ہم اماؤنٹ ڈالتے ہیں 5000 ڈیجی بائٹ کی۔ جی تو فرینڈز، ہم یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ 64 یو ایس ڈی جو ہے یہاں پہ یہ بنتے ہیں۔ تو فرینڈز، آپ کو فری میں 64 یو ایس ڈی جو مل رہے ہیں، تو آپ یہاں پہ ضرور اس کو ٹرائی کریں۔ جیسے ہی آپ فرینڈز رجسٹریشن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ جی فرینڈز، تو یہاں پہ آپ نے اپنا سب سے پہلے یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، پاسورڈ ڈالنا ہے، پھر کنفرم پاسورڈ ڈالنے کے بعد آئی ایگری پہ کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد فرینڈز آپ نے یہ کیپچا فل کرنا ہے، کیپچا فل کرنے کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک ویریفیکیشن جو ای میل ہے وہ جائے گی، آپ نے اس کو ویریفائی کر لینا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ واپس آپ نے سائن ان کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ واپس آ کے لاگ ان پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا ایک فارم اوپن ہوگا اس طرح سے۔ فرینڈز، تو آپ نے جسٹ یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، اور یہاں پہ پاسورڈ ڈالنے کے بعد یہ کیپچا فل کرنا ہے اور لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کیپچا فل کرنے، اپنا ای میل ایڈریس ڈالنے کے بعد اور پاسورڈ ڈالنے کے بعد، کیپچا فل کرنے کے بعد آپ لاگ ان پہ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ جی تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں کہ میں نے یہ کافی دنوں سے اس سائٹ کو جوائن کیا ہوا ہے، تو یہاں پہ جیسے ہی میرے سامنے یہ کہہ رہا ہے کہ اپ ڈیٹ بیلنس ناؤ، جیسے میں یہاں پہ کلک کروں گا تو میرے سامنے جو بھی میرا بیلنس ہوگا، جتنی بھی اپ ڈیٹس ہوگی وہ میرے سامنے آ جائے گی۔ یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ میں نے کافی دنوں سے اس سائٹ پہ کام کر رہا ہوں، اور یہاں پہ میرے 7442 جو ڈیجی بائٹس ہیں وہ ہو چکے ہیں۔ جسٹ آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہاں پہ فرینڈز انویسٹ باکس، یہاں پہ آپ کے جو 5000 کوئنز شو ہو رہے ہوں گے آپ نے ان کو یہاں سے کاپی کر لینا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد آپ نے انویسٹ باکس پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ انویسٹ باکس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح سے یہ پیج جو ہے اوپن ہو جائے گا۔ آپ نے جسٹ یہاں پہ فرینڈز آنا ہے، آنے کے بعد یہ ڈیجی بائٹ جو ہے یہاں پہ آپ نے یہ اماؤنٹ جو ہے ڈالنی ہے۔ ڈالنے کے بعد آپ نے انویسٹ پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ انویسٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کو ڈیلی کا یہاں پہ 1% ملے گا۔ فرینڈ، جسٹ آپ نے 24 گھنٹے کے بعد یہاں پہ آنا ہے، سائٹ کو اوپن کرنا ہے، اور اسی طرح جو بھی اماؤنٹ آپ کی یہاں پہ ہوگی آپ نے یہاں پہ ڈالنی ہے، اور یہاں سے کاپی کر کے یہاں پہ ڈالنے کے بعد انویسٹ پہ کلک کر دینا ہے۔ تو فرینڈز، اس سے آپ کی ڈیلی کے جو ہے آپ کو 50 جو یہاں پہ ڈیلی کا پروفٹ ہوگا، 50 ڈیجی بائٹس وہ آپ کو روزانہ کے ملتے رہیں گے، اور آپ کی ارننگ جو ہے وہ بڑھتی رہے گی۔ تو فرینڈز، یہاں پہ میں انویسٹ پہ کلک کرتا ہوں۔ جیسے میں نے انویسٹ پہ کلک کیا تو یہ دیکھیے، یہ سکسیس کا آپشن آ گیا،
और मेरी इन्वेस्टमेंट जो है वो लग चुकी है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं माय इन्वेस्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं माय इन्वेस्ट पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए मेरे सामने ये पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पे ये बताएगा कि देखिए 24 घंटे तक आपके जो इन्वेस्टमेंट है वो पैकेज एक्टिव हो चुका है। आपके पास 7,442 है और आपको डेली का 1% जो है वो 24 घंटे के बाद मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये साइट थी। इसके अलावा फ्रेंड्स आप यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे जहाँ पे आपका ये यूज़र नेम शो हो रहा होगा, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने डैशबोर्ड का ऑप्शन होगा। आपने डैशबोर्ड पे क्लिक करना है जी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये डैशबोर्ड का ऑप्शन है। नीचे आपने चेक करना है अकाउंट का ऑप्शन है। जैसे आप अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो इन्फॉर्मेशन है। जैसे आप इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका रेफरल लिंक जो है वो ओपन हो जाएगा। आप वहां से अपना रेफरल लिंक जो है कॉपी करके अपने फ्रेंड्स में शेयर करेंगे तो आपको मजीद जो है यहां से कॉइंस जो है डिजीबाइट्स के वो मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये साइट थी। जो दोस्त ज्वाइन होना चाहें इस साइट का लिंक जो है मैंने नीचे दे दिया है, आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं। और फ्रेंड्स जितनी जल्दी आप कोशिश करें कि आप यहां पे ज्वाइन हो जाएं ताकि आपकी अर्निंग जो है वो हो सके और ये ऑफर जो अभी तक ये चल रही है ये आपको बआसानी मिल सके। तो फ्रेंड्स ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट्स ज़रूर किया करें फ्रेंड्स। शुक्रिया फ्रेंड्स। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।